مبارک ہو مسلمانوں، مبارک ہو مسلمانوں، مبارک رات آئی ہے، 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 خدا کی رحمت اور بر، خدا کی رحمت اور بر برکتوں کو ساتھ لائی ہے، خدا کی رحمتوں اور برکتوں کو ساتھ لائی ہے، اور فضائل اس مبارک رات کے تم کو سناتا ہوں، فضائل اس مبارک رات کے تم کو سناتا ہوں، خدائے پاک، خدائے پاک، خدائے پاک کا ارشاد میں تم کو سناتا ہوں، خدائے پاک کا ارشاد میں تم کو سناتا ہوں، خدا کی رحمتوں اور برکتوں کو ساتھ لائی ہے، طلب روزی جو کرتا ہے اسے وہ رزق دیتا ہے، طلب روزی جو کرتا ہے اسے وہ رزق دیتا ہے، طلب روزی جو کرتا ہے اسے وہ رزق دیتا ہے، طلب روزی جو کرتا ہے اسے وہ رزق دیتا ہے، جو چاہے مغ، جو چاہے، جو چاہے مغفرت اپنی وہ اس کو بخش دیتا ہے، جو چاہے مغفرت اپنی وہ اس کو بخش دیتا ہے، یہ سب آئے کھلا ان کے لیے دربار عالی ہے، یہ سب آئے کھلا ان کے لیے دربار عالی ہے، یہ سب آئے کھلا ان کے لیے دربار عالی ہے، یہ سب آئے کھلا ان کے بارعالی ہے، مرادے ہو مرادے ہو مرادے ہوں گی سب پوری، یہی ارشاد باری ہے، مرادے ہوں گی سب پوری، یہی ارشاد باری ہے، خدائے پاک کا اس رات میں اعلان ہوتا ہے، خدائے پاک کا اس رات میں اعلان ہوتا ہے، خدائے پاک کا اس رات میں اعلان ہوتا ہے، خدائے پاک کا اس رات میں اعلان ہوتا ہے، جو چاہو مانگ، جو چاہو مانگ، جو چاہو مانگ لو اس رات میں فرمان ہوتا ہے، جو چاہو مانگ لو اس رات
میں فرمان ہوتا ہے، مبارک ہو مسلمانوں، مبارک رات ہزاروں رات سے افضل، یہ بے شک رات ہوتی ہے، ہزاروں رات سے افضل، یہ بے شک رات ہوتی ہے، فرشتوں کے فرشتوں کے فرشتوں کے اترنے کا سبب یہ رات ہوتی ہے، فرشتوں کے اترنے کا سبب یہ رات ہوتی ہے۔